بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين. ماه شعبان المعظم کے فضائل اور اعمال کا سلسلہ آپ کی خدمت مقدس میں اور شب شب آمد سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً توسل کے لیے حاجتوں کے لیے امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات مقدس وسیلہ کامل اور اگر فرشتہ عتاب شدہ کو گہوارے حسین کے ساتھ مس کرتے ہوئے قوت پرواز مل سکتی ہے، اگر حر ابن یزید الریاحی کو خدمت امام میں سر جھکاتے ہوئے مغفرت مل سکتی ہے، تو کیوں نہ ماہ شعبان کی تیسری شب میں ہم اور آپ امام علیہ السلام سے امام کو مانگ لیں، آئیے حسین سے حسین کو مانگیں. کیا مطلب؟ مال تو سب مانگتے ہیں، اولاد تو بے اولاد مانگتے ہیں، مکان تو مکان کے محتاج مانگتے ہیں، ہم محتاج معرفت ہیں، تو آئیے آقا حسین سے آقا حسین کی معرفت مانگ لیتے. تیسری شب آپ سب کی خدمت میں تہنیت اور تبریک پیش کرتے ہوئے سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے اسم مقدس کے ساتھ اور مشکل ترین حالات میں خدا کو واسطہ دیجئے ان جملات کے ساتھ کہ الہی ان شہیدوں کا بے دم المظلوم، الہی ان شہیدوں کا بے دم المظلوم، الہی ان شہیدوں کا بے دم المظلوم، اے خدا میں تجھ کو قسم دیتا ہوں خون مظلوم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی. انشاءاللہ اس کے بعد اپنی حاجات طلب کیجئے. خداوند عالم نام امام حسین علیہ السلام کی برکت سے آپ کی حاجات کو پورا فرمائے گا. ماہ شعبان کے مشترکہ اعمال میں استغفار ایک مختصر روز پڑھنے کے لیے اور ایک اس سے ذرا طولانی استغفار ہے. استغفر اللہ و اسألہ التوبہ کل آپ نے سماعت کیا اور آج استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم واتوب اليه. کیا اس طرح پڑھ لیجئے کہ الرحمن الرحیم کے بعد الحي القيوم یا اس کی تبدیلی کے ساتھ. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم الرحمن الرحیم و اتوب الیہ. جس طرح سے بھی عمل کریں تلاوت میں مناسب ہے. روایات سے معلوم یہ ہوتا کہ اس مہینے کا بہترین عمل استغفار ہے. اس مہینے میں 70 مرتبہ استغفار کرنا گویا دوسرے مہینوں میں 70,000 مرتبہ استغفار کرنے کے برابر ہے. ماہ شعبان کی تیسری شب اور آئیے شب کی نماز کے بیان سے پہلے آنے والے کل کے روزے کا ثواب. ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے حبیب مولا کائنات کے سوال کے جواب میں کہ جو شخص شعبان کے 3 روزے رکھے گا تو پروردگار جنتوں میں اس کے لیے در اور یاقوت سے 70 درجات بلند کر دے گا. جنتوں میں در اور یاقوت سے بنے ہوئے 70 درجات بلند ہوں گے جو شخص ماہ شعبان کے 3 روزے مکمل کرے گا. اور آج کی شب کی نماز شب سوم ماہ شعبان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ مقدس فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ماہ شعبان کی تیسری شب میں 2 رکعت نماز پڑھ لائے، ہر رکعت میں الحمد
ایک مرتبہ، اور اس کے بعد سورہ اخلاص 25 مرتبہ بجلائے، تو خداوند عالم قیامت میں اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دے گا اور جہنم کے 7 دروازے بند کر دے گا، اور پروردگار عالم اس کے لیے 1000 ابریشم کے لباس اور 1000 تاج پہننے کے لیے عطا فرمائے گا۔ کتاب کا حوالہ اقبال الاعمال منہاج العارفین۔ پروردگار ہم سب کو سرکار سید الشہداء کے وسیلے سے ماہ شعبان کے اعمال اور صیام کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔